हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरी इस चैनल में। आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। जैसे कि आप सबको पता है, पिछली वीडियो में हमने देखा जिया जैन फेंट हो जाता है ये सुनकर कि उसकी दादी ने रिश्ते के लिए हाँ बोल दिया है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। जिया जैन को समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे। दादी ने बिना जिया जैन की इजाज़त के शादी के रिश्ते के लिए हाँ बोल दिया था। दादी को ये पता भी नहीं था कि उन्होंने कितना बड़ा फैसला लिया और ये आगे चलकर कितना भयानक होने वाला है। सबका दिल टूटने वाला है जिया जैन के बारे में जानकर। जिया जैन दादी से बात करते हुए कहता है, दादी आप पहले मेरी बात सुनिए। मेरे अपने कुछ हक है कि मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में फ़ैसले ले सकता हूँ। दादी आपको तो पता भी नहीं है कि आपने कितना बड़ा फ़ैसला ले लिया। मैं तो मिसेस लैन को जानता भी नहीं हूँ। वो तो एक दो दफ़े ही मेरे रेस्टोरेंट पे कस्टमर बनकर आई थी, लेकिन मुझे पता नहीं था वो मुझे उनके बेटे की बीवी बनाना चाहती है। मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ, अब मैं तुम्हारा ख्याल नहीं रख सकती हूँ। तुम्हें किसी दूसरे इंसान की ज़रूरत है जो ज़िंदगी भर तुम्हारा ख्याल रख सके। जैन की दादी ये कहते हुए जैन के लंबे बालों पर अपना हाथ फेरती है। जैन अपनी आंखों से चश्मा उतारता है और अपने आंसू पोंछता है और फिर वापस चश्मा पहनता है। दादी मैं अपना ख्याल रख सकता हूँ। मैं एक आदमी हूँ, माना कि मैं हर्माफ्रोडाइट हूँ, लेकिन मैं अपना ख्याल रख सकता हूँ। आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे बारे में जानने के बाद वो मुझे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। मेरे साथ शादी तो दूर की बात है, कोई मेरे साथ डेटिंग भी ना करे। दादी कहती है मेरी आखिरी ख्वाहिश है, अगर मेरे मरने के बाद मेरा पोता किसी और के साथ रहेगा जो उसका ख्याल रखे तो मैं आराम से मर सकती हूँ। जैन दादी के सामने भीख मांगता है कि वो एक दफ़े जैन की बात सुने। दादी जैन से वादा लेती है, जो दादी ने कहा जैन वही करेगा। जैन परेशान हो जाता है क्योंकि आज तक उसने कभी भी दादी को मना नहीं किया था और अभी भी जैन मना नहीं कर पाता है, क्योंकि दादी ही है जिन्होंने जैन को बचपन से पाला हुआ है और परिवार के नाम पर तो सिर्फ दादी ही थी जिन्होंने जैन का अभी तक ख्याल रखा था। दादी ने जैन को हर एक चीज़ दी, जो चीज़ जैन ने मांगी हो। दादी ने कभी कंप्लेन भी नहीं की थी। दादी ने ही जैन को बचपन में लोरी भी सुनाई थी। दादी ने ही जब जैन बीमार होता था तो जैन का ख्याल भी रखा। दादी ने जैन के लिए वो हर एक काम किया जो माता पिता अपने बच्चों के लिए करता है। तो जैन बिना कुछ सोचे समझे दादी से हाँ बोल देता है और प्रॉमिस भी करता है कि जो चीज़ दादी कहेगी वो जैन करेगा, और इसी के साथ दादी को गले भी लगा लेता है। दादी जानती है कि उसका जो पोता है वो दुनिया का सबसे अच्छा पोता है और उसे चाहिए कि दुनिया का सबसे अच्छा इंसान उसका जीवन साथी बने। चलिए अगले सीन की तरफ बढ़ते हैं। शाम होने को आ गई है। वांग यीबो माता पिता के घर आ चुका है, जहां उनकी माँ और उनके जो पिताजी है दोनों महजून खेल रहे थे। वांग यीबो के माता पिता ऑलमोस्ट सिर्फ यही गेम खेलते रहते हैं। वांग यीबो अपनी माता पिता को हेलो बोलता है और कहता है कि आपको कुछ कहना था कि आप लोगों ने मुझे यहाँ बुलाया। वांग यीबो दिन भर मीटिंग करते हुए काफ़ी थक गया था, इसीलिए वो चाहता था कि वो जल्दी ही घर चला जाए, खाना खा के शावर लेकर सो जाए। वांग यीबो की माँ वांग यीबो से कहती है, मैं चाहती हूँ कि तुम जाकर उस इंसान से मिलो जिसे मैंने तुम्हारे लिए पसंद किया है और उसकी फैमिली से मैं आज मिलने गई थी। वांग यीबो की माँ वांग यीबो को मैसेज करती है जिया जैन का फ़ोन नंबर। वांग यीबो इतना थका हुआ था कि उसने ध्यान ही नहीं दिया कि उसकी माँ ने कहा लड़का या लड़की। वांग यीबो कहता है ठीक है, जैसे ही मुझे काम से फुर्सत मिलेगी तो मैं उस लड़की को फ़ोन कर दूंगा। अगर और कुछ नहीं कहना है तो क्या मैं जा सकता हूँ? ऐसे ही वांग यीबो जाने वाला होता है, तभी उसके पिताजी उसे बुलाते हैं और कहते हैं, यीबो तुमने तो पूछा ही नहीं उस लड़की का नाम क्या है, तुम इस नंबर पे किसका नाम लिखोगे? तो यीबो जवाब में कहता है, मैंने इस नंबर पर
اپنی ہونے والی بیوی کا یہی نام رکھا ہوا ہے، لیکن برا بھی نہیں ہوگا اگر آپ مجھے اس لڑکی کا نام بھی بتائیں۔ تو ییبو کی ماں کہتی ہے اس لڑکی کا نام زیو جین ہے۔ ییبو اپنا سر ہلاتا ہے اور وہاں سے چلا جاتا ہے۔ گاڑی میں بیٹھ کر اپنے ڈرائیور سے کہتا ہے کہ گھر چلو، میں بہت تھکا ہوا ہوں۔ دوسری طرف زیو جین کافی نروس ہے۔ اس کے ریسٹورنٹ کے ورکرز کو بھی محسوس ہو گیا تھا کہ آج ان کا جو باس ہے کافی پریشان ہے، تو وہ بار بار اپنے باس کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں باس آپ ٹھیک ہو نا، سب ٹھیک ہے؟ تو زیو جین صرف اتنا ہی کہتا ہے ہاں میں ٹھیک ہوں، بس اپنے فیوچر کے بارے میں کچھ سوچ رہا ہوں۔ 1 ہفتہ ہو چکا ہے زیو جین کی شادی کی بات چلائے ہوئے۔ اب زیو جین نے اپنی قسمت کو ایکسیپٹ کر لیا، اب جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ قسمت سے 1 ہفتے سے اس عورت کے بارے میں زیو جین کو کچھ بھی پتہ نہیں چلا، نہ ہی اس عورت نے فون کیا اور نہ ہی زیو جین سے ملنے بھی آئی۔ کیا پتہ اس نے ہار مان لی ہو اور اسے ریئلائز ہو گیا ہو کہ وہ کوئی بہت بڑی غلطی کرنے والی ہے، اور اس نے سوچا کہ وہ اپنے بیٹے کی شادی کسی اچھی لڑکی سے کروا دے گی، اور اس لیے وہ گھر نہیں آئی یہ بات مجھے اور دادی کو بولنے کے لیے۔ شاید انہیں لگتا ہے کہ دادی کو بہت ہرٹ ہوگا۔ یہ بات زیو جین اپنے من میں ہی سوچ رہا ہوتا ہے۔ زیو جین اپنی اکاؤنٹ بک کو چیک کر رہا ہوتا ہے، تبھی اس کے فون پہ رنگ ہوتی ہے۔ زیو جین اپنے فون پہ ان نون نمبر دیکھتا ہے اور پھر اگنور کر دیتا ہے۔ پھر دوبارہ اسی نمبر سے فون آتا ہے۔ اس دفعہ زیو جین غصے میں آ کر فون اٹھا لیتا ہے۔ کون ہو تم؟ تمہیں کیا چاہیے؟ اور وہاں سے جواب ملتا ہے، ہیلو، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا میں جس لڑکی سے شادی کرنے والا ہوں وہ اتنی غصے والی ہوگی۔ زیو جین کے جو ہاتھ میں فون ہوتا ہے وہ گرنے ہی والا ہوتا ہے یہ بات سن کر، لیکن وہ جیسے تیسے اپنے فون کو سنبھال لیتا ہے۔ تم کون ہو؟ تم کس سے شادی کرنے والے ہو؟ تمہیں شاید کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ تو جواب میں آتا ہے، رکیے، آپ شاید زیو جین ہیں اور میں وانگ ییبو ہوں۔ میری ماں 1 ہفتے پہلے آپ سے ملنے کے لیے آئی تھی۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم دونوں ایک دوسرے سے ملیں۔ یہ بات سنتے ہی زیو جین کا جو چہرہ ہے وہ پیلا پڑ جاتا ہے اور اس کے ہونٹ سوکھ جاتے ہیں۔ اسے سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ کیا کہے۔ اسے ایسا لگتا ہے کہ اس کا گلا کسی نے دبوچ لیا ہے اور اس کے گلے سے کوئی آواز ہی نہیں آ رہی۔ زیو جین کچھ نہیں کہتا، اس کے منہ سے ایک الفاظ بھی نہیں نکلتا، صرف وانگ ییبو ہی بول رہا ہوتا ہے اور اپنی انسٹرکشنز دیتا ہے زیو جین کو۔ زیو جین ایک بھی الفاظ نہیں بولتا، صرف اپنی جگہ پر جم جاتا ہے جہاں پر وہ فون لے کر کھڑا تھا۔ وانگ ییبو فون ڈسکنیکٹ کر دیتا ہے، لیکن زیو جین شوق میں وہیں پر کھڑا رہتا ہے فون لے کر۔ جیسے ہی دادی زیو جین کے کندھے پہ ہاتھ رکھتی ہے تبھی زیو جین ہوش میں آتا ہے اور اس کے ہاتھ سے فون گر جاتا ہے اور دادی اس فون کو سنبھال لیتی ہے۔ میرے بچے کیا ہوا؟ تم کچھ پریشان لگ رہے ہو کچھ دنوں سے۔ کیا تم اپنی شادی کے لیے پریشان ہو؟ تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہر انسان کو شادی کرنی ہوتی ہے، جلدی یا دیر سے لیکن شادی کرنی ہے۔ تمہیں بھی ایک پارٹنر کی ضرورت پڑے گی۔ دادی زین کے ماتھے کو چومتی ہے تو زین کہتا ہے تھینک یو دادی۔ مسز لین کا جو بیٹا ہے اس نے فون کیا تھا، وہ مجھے انفارم کر رہا تھا کہ کل ہم ملنے جا رہے ہیں تاکہ ہم ایک دوسرے کو اور جان سکیں۔ زیو جین اپنی دادی کو یہ ساری کہانی سنا رہا ہوتا ہے اور اسی دوران زیو جین کے جو گال ہیں وہ لال ہو جاتے ہیں، یہ دیکھ کر کہ اس کا پوتا شرما رہا ہے۔ دادی زیو جین کے بغل میں بیٹھتی ہے اور اس کو سمجھانے لگ جاتی ہے، میرے بچے، میں نے ابھی تک تمہاری خوشیوں کے لیے ہر وہ کام کیا ہے، مجھے پتہ ہے کہ میرے پوتے کے لیے کیا صحیح ہے۔ تم دنیا کے سب سے خوبصورت لڑکے ہو، تم میرے ایک خوبصورت سے راجکمار ہو، اب تم جلد ہی شادی کرنے والے ہو، میں بہت خوش ہوں تمہارے لیے۔ یہ کہتے ہی دادی ماں اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔
زین اکیلا رہ جاتا ہے تو وہ اپنا فون اپنے ہاتھوں میں لیتا ہے اور اس نئے نمبر کو دیکھتا ہے۔ نمبر دیکھتے ہی زین اپنی آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے اپنے لوور لپ کو بائٹ کرتا ہے، جس سے وہ اور بھی زیادہ خوبصورت لگتا ہے۔ اگر زین اپنی آنکھوں سے چشمہ ہٹا لے تو وہ دنیا کی سب سے خوبصورت لڑکی دکھتی ہے اور اس کے گھر کے باہر لڑکوں کی تو لائن لگی رہے گی شادی کے پروپوزلز کے ساتھ۔ زین اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے وانگ یوبو کا جو نمبر ہے اپنے موبائل میں سیو کر لیتا ہے اور وانگ یوبو کو ٹیکسٹ کرتا ہے کہ وہ مان گئی ہے اس سے ملنے کے لیے۔ کچھ منٹ کے بعد زین کے فون پہ بیپ ہوتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ وانگ یوبو کے نام سے ایک میسج آ گیا ہے۔ زیو جین میسج کو دیکھتا ہے۔ میسج دیکھتے ہی اس کے جو گال ہے وہ لال ہو جاتے ہیں اور ترنت ہی وہ موبائل کو سوئچ آف کر کے سونے کے لیے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف وانگ یوبو کی مدر کافی سارے فوٹوز ییبو کو سینڈ کرتی ہے زیو جین کے۔ ییبو ان فوٹوز کو دیکھتا ہے اور اسمائل دیتا ہے۔